الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون الله أكبر يا رمضان انہوں نے سے پہلے بھی جو قرآن پڑھا گیا تو یہ آیتیں پڑھی گئی اور آج قرآن ختم ہوا پھر بھی آیتیں پڑھی گئی میں نے بھی یہی پڑھ دی یہ پانچ آیتیں سورۃ بقرہ کی آپ کو سنا دی سب سے بڑی سورۃ قرآن میں حروف اور آیات کے اعتبار سے سورۃ بقرہ ہی ہے اور اس سے بڑی سورۃ اور کوئی نہیں ایسے قرآن پاک میں پورے قرآن میں 114 سورتیں ہیں اور اس پورے قرآن میں مولوی صاحب نے شروع کیا تھا کچھ خلاصہ 7-8 سپاروں تک پہنچ گئے پھر بیچارے بیمار ہو گئے تو بات ایسی رہ گئی میں مختصر سے آپ کو اس کا خلاصہ بھی سناؤں گا اور تھوڑی سی آگے بات تاکہ پیش سحری تک آپ کو پہنچا دوں گا جب زیادہ لوگوں کو دیکھتا ہوں تو میں حیران ہو جاتا ہوں کہ کہاں سے شروع ہو ہمیشہ یہ رہتا ہے ایک دو آدمی ہو تو اس سے کوئی بھی بات شروع ہو سکتی ہے لیکن جب لوگ زیادہ ہو تو پھر یہ سوچتا ہوں کہ کہاں سے بات شروع کروں تن من ہم داغ داغ ہست کنبا کجا کجا نے ہم میرا بدن سارا زخمی ہے سارا چلنی ہو چکا ہے تو روی کس کس جگہ میں رکھتے ہے لیکن بنیاد ساری اسلام کا وہ ہے عقیدہ اور توحید اس کے بغیر تو کوئی عمل کارگر نہیں 100 رکعت نفل پڑھتے رہو ہر رات لیکن عقیدے میں شرک ہے تو وہ 100 رکعتیں نفل وہ آپ کو کوئی فائدہ نہیں دیتا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا رب صائم لیس له من صيامه الا الظما ورب قائم لیس له من قيامه الا السحر بہت سارے لوگ ایسے ہیں جو روزے بھی رکھتے ہیں ان کی روزے سے سوائے پیاس کہ ان کو کچھ نہیں ملتا اور بہت سارے لوگ ایسے ہیں جو رات کو نمازیں پڑھتے ہیں لیکن ان کی رات کی نماز سے سوائے بے خوابی کے اور تکاوٹ کے ان کے ہاتھ کچھ نہیں آتا یہ حدیث ہے یہ اس لیے کہ عقیدہ خراب ہو اور یہ عقیدے میں اس طرح فتور ہو کہ اس میں اللہ کے ساتھ کسی اور کا بھی ارادہ کرے ریاکاری ریا سے تو عمل برباد ہو جاتا ہے اور یا کسی عمل میں اپنی طرف سے کچھ چیزیں ایڈ کریں اس میں بدعت کا بدعت کی گندگی ملا دیں تو اس سے تو عمل برباد ہو جاتا ہے اور یہ ہمیں معلوم نہیں یہ توحید کی بات تو کچھ سمجھ میں لوگوں کو آتی ہے
یا اللہ کے ساتھ کچھ سمجھدار لوگوں کو. لیکن عام شیطان یہ خبر کر دیتا ہے کہ ہم تو احترام میں کہتے ہیں, ہم تو احترام میں کرتے ہیں. جیسے کوئی پاکستان میں حاکم کو رشوت دیں تو اس کی جواز کے لیے لوگ کیا دلیل بناتے ہیں, وہ تو مرضی سے دیے جی, وہ تو خوشی سے دیے, وہ تو خوشی سے انہوں نے دیے, تو یہ کیوں حرام؟ ان کا خیال یہ ہے کہ اگر خوشی سے دیں گے تو یہ حلال ہو جائے. تو اگر چار آدمی بیٹھ کر کے جوا کھیلے خوشی سے اور مرضی کے ساتھ اور ہنسی مذاق میں جوا کھیلتے رہیں تو آپ کے خیال میں اس کو گناہ نہیں ملے گا, اس لیے کہ خوشی سے کیا ہے, تو خوشی سے کیا ہے. ارے میرے محترم دوستوں, ہماری اور آپ کی خوشی اللہ کے احکامات میں کوئی خاص اثر نہیں کرتی. خوشی سے ناجائز جائز نہیں ہوتا. شرک کرتے ہیں کہتے ہیں کہ ہم احترام کرتے ہیں, یہ تو ادب کرتے ہیں, احترام کرتے ہیں نا جی, لیکن ایسا احترام وہ جائز نہیں ہے کہ جس میں آپ اس کو خدائی کی جگہ بھی بٹھا دیں. ایک آدمی اپنے بیوی سے کہیں یہ میرے بڑے بھائی ہیں, اس کا بہت خیال رکھنا, اس کا بہت خیال رکھنا, اور وہ اتنا خیال رکھنا شروع کر دیں جو اس کی ذاتی حقوق ہیں اس میں بھی اس کو حصہ دار بنا دیں, تو کیا یہ برداشت ہوگا؟ اشارے سمجھ گئے نا, پھر اس کی اچھائی نہیں سمجھی جائے گی کہ یہ بہت اچھی خاتون ہیں, یہ اپنے دیور کی بہت خیال رکھتی ہے کیونکہ شوہر نے اس کو بولا تھا. اس خیال رکھنے کا بھی حدود ہے, ایسے نہیں کہ وہ جو اس کی ذاتی حدود حقوق ہے وہ حقوق بھی اس کو دے دیں. خدا فرما چکا قرآن کے اندر, میرے محتاج ہے پیر و پیغمبر, نہیں طاقت میرا, نہیں طاقت سوا میری کسی میں کہ کام آوے تمہارے بے کسی میں. جو خود محتاج ہوئی دوسرے کا بلا اس سے مدد مانگنا کیا؟ تو اللہ کی جو حقوق ہے وہ اللہ کے ساتھ خاص ہو, اس میں دوسروں کو شریک نہ کیا جائے احترام کی وجہ سے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کتنا فرمایا, لو كنت آمر احد احدا ان يسجد لاحد لامرت النساء ان يسجدن لازواجهن, اگر یہ سر جھکانا اور یہ سجدہ کرنا جائز ہوتا تو سب سے زیادہ عورت پہ شوہر کا حق ہوتا ہے, میں اس کو کہہ دیتا کہ اپنے شوہر کو سر جھکائے. انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا, الرجل يلقى اخاه صديقه, آدمی اپنے دوست اور یا بھائی سے ملتا ہے, یحنی له, تو اس کے سامنے جھکے؟ ارے نہ, نگانے جھکے نہیں. یہ احترام نہیں ہے کہ کسی کے سامنے جھکے سجدہ کرے, یہ احترام میں نہیں آتا, یہ تو آپ اللہ کا حق اس کے ساتھ شیئر کر رہے ہیں. تو عقیدہ جو ہے وہ بنیاد ہے. یہ 114 سورتیں, اس میں چار بڑے بڑے مسئلے بیان ہوئے اور اس کو اس طریقے سے ہم تقسیم کرتے ہیں کہ پورے قرآن کے چار حصے بناتے ہیں. سورت فاتحہ سے لے کے سورت انعام تک یہ پہلا حصہ ہے, یہ پانچ سورتوں پہ مشتمل ہے. پھر سورت انعام سے لے کے سورت کہف تک یہ دوسرا حصہ ہے اور یہ 12 سورتوں پہ مشتمل ہے. پھر سورت کہف سے لے کے سورت سبا تک یہ تیسرا حصہ ہے اور یہ 16 سورتوں پہ مشتمل ہے. اور چوتھا حصہ سورت سبا سے لے کے والناس تک, اور اس میں 81 سورتیں ہیں. تو سب سے بڑا حصہ سورت سبا سے لے کے والناس تک ہے, اس میں 81 سورتیں ہیں. یہ اللہ رب العالمین کا خط ہے, اللہ کی طرف سے یہ خط آیا ہے. کتاب, رسالہ, خط,
اور یہ انسٹرکشن بک ہے, یہ انسان اللہ نے بنایا ہے تو اس کے استعمال کے لیے یہ انسٹرکشن بک ہے کہ اس کے مطابق اس کو چلایا جائے, اس کے مطابق اس کے خیالات ہو, اس کے مطابق اس کے عقائد ہو, اس کے مطابق اس کے اعمال ہو, اس کے مطابق اس کی غذا ہو. یہ انسٹرکشن بک ہے. تو پہلے حصے میں بڑا مسئلہ جو اللہ نے بیان کیا ہے وہ یہ ہے کہ سارے کائنات کا خالق میں ہوں. میں مثال دیتا, اب وقت پھر شاید میرے ساتھ نہیں دے گا اتنا. جب کوئی خط آتا تھا, اب تو ٹیلی فون ہو گئے, انٹرنیٹ پہ ای میل ہو گئے, لیکن اس میں بھی جو چار لینوں کے, پانچ لینوں کے, اور چھ لینوں کے, اور دس لینوں کا خط ہوتا ہے نا, تو اس میں ایک پوائنٹ ہوتی ہے جو مقصودی ہوتی ہے. وہ جو بنیادی پوائنٹ آف سبجیکٹ ہے اور جو, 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 جو بنیادی دعویٰ ہوتا ہے اس کے لیے وہ سارا خط لکھا جاتا ہے. اور پہلے زمانے میں جب پوچھتے تھے کہ کس کا خط ہے تو کہتے تھے ابا جی کا خط ہے, تو کہتے ہیں کیا لکھا ہے اس میں, تو وہ شارٹ کٹ ہی بتاتا, وہ کہتے ہیں پیسے بھیج. اب کیا وہ پورے خط میں ہے کہ نا, وہ تو اتنے لکیریں کینچی ہوئی تھی, وہ تو کئی سطور تھے, وہ تو کئی لائن ہی تھی. آپ کہہ رہے ہیں کہ اس میں کیا پیسے بھیجو, پیسے بھیجو تو دو لفظ ہے. سننے والا بھی سمجھ جاتا تھا, اس کا مقصد یہ ہے کہ خط کے اندر بنیادی جو مضمون تھا وہ یہ تھا. یا کوئی خط آتا تھا, کوئی رو جاتا تھا, آنسو نکلتے تھے, تو کہتے تھے کہ خط میں کیا ہے, تو وہ کسی کی فوتگی کی, کسی کے مرنے کی وہ مینشن کرتا تھا کہ وہ جی وہ ہماری خالہ یا ہماری کوپی یا اپنی امی یا دادی نانی کسی کا نام لیتا تھا, وہ فوت ہو گئی ہے. تو کہا خط میں بس یہی ہے کہ دہاں بس یہی ہے. خط میں تو اور بھی بہت ساری چیزیں تھیں, شور ہوتا ہے, السلام علیکم وغیرہ ساری چیزیں ہوتی ہیں, لیکن اس کو وہ مینشن نہیں کرتا. تو میں جو عرض کر رہا ہوں اسی طریقے سے کہ سورت فاتحہ سے لے کے سورت انعام تک اس میں بہت ساری چیزیں ہیں, بہت سے مسائل بھی ہیں, لیکن مین پوائنٹ یہ ہے اللہ بتا رہے چاہتے ہیں یہ سارا کائنات یہ میرا بنایا ہوا ہے, یہ ساری کائنات یہ میری بنائی ہوئی ہے, میں خالق ہوں, یہ ساری میری پیدا کردہ مخلوق ہے. تو خالق لکل شے میں ہوں, یہ بڑا مضمون ہے. اور سورت انعام سے لے کے سورت کہف تک بہت سارے مسئلے ہیں اس میں, لیکن بڑا مسئلہ یہ ہے کہ رازق لکل شے میں صرف تم نہیں ہو جو کھاتے ہو, کائنات میں بہت ساری مخلوقات ہیں کھانے والے, اور تم سے زیادہ کھاتے ہیں, اور تم سے حجم میں بھی بڑے ہیں, اور سب کو روزی دینے والا کون؟ انسان آج تک یہ بات سمجھ ہی نہیں سکا. یہ سمجھتا ہے کہ شاید اپنے آپ کو میں ہی کھلاتا ہوں, حالانکہ قرآن میں کلیئرلی اللہ نے کہا ہے نحن نرزقکم, ہم تمہیں رزق دیتے ہیں, ہم تم سے رزق چاہتے ہیں نہیں ہے, ہم تم سے رزق نہیں مانگتے, رزق ہم دیتے ہیں. اور جمعے کے دن خطبوں میں عام طور پہ, میں تو ہر خطبے میں پڑھتا ہوں, الا وان نفسا لن تموت حتی تستکمل رزقها فاتقوا الله واجملوا في الطلب وتوکلوا عليه فان الله يحب المتوکلين. وہ اس بومی ریزن کو اور اس ایکسکیوز کو مٹانے کے لیے کہ کوئی یہ نہ کہہ سکے کہ میں اس لیے نماز نہیں پڑھتا کہ چونکہ جی میں کام کرتا ہوں, ہر جمعے ہم اس کی اس ایکسکیوز پہ پانی پھیر دیتے ہیں. کوئی نفس مر نہیں سکتا جب تک کہ وہ اپنی روزی ختم نہ کرے, کوئی مرے گا نہیں جب تک کہ وہ روزی ختم نہیں کرے گا. اس لیے بندے کا بچہ بن کے, بندے کا پتر بن کے, فَاتَّقُوا اللَّهَ وَاجْمِلُوا فِي الطَّلَبِ, اللہ سے ڈرو, اس کی طلب کرنے میں انسانیت سے کام لو. یہ نہیں کہ جانور بن کر کے روزی کما رہا ہے کہ چونکہ میں کیا کروں,
نہیں روزی کی ذمہ داری اللہ نے لی ہے اور اللہ رازق ہے اور اللہ دیتا ہے. فَاتَّقُوا اللَّهَ وَأَجْمِلُوا تَوَكَّلُوا عَلَيْهِ فَإِنَّ اللَّهَ يُحِبُّ الْمُتَوَكِّلِينَ. اللہ پہ بھروسہ کرو, اللہ کے حقوق بجا لاؤ, پھر دیکھو اس میں کتنی برکت پڑتی ہے. افسوس ہے ان لوگوں پہ, وہ بدنما داغ ہے اسلام پر. یہ آپ کو سنانا ہے تاکہ تھوڑی سی گن آپ کو اس سے آ جائے. اپنے آپ کو آدمی کہیں مسلمان, نہ پڑھے نماز نہ روزہ رکھے, اور پھر لوگوں کے سامنے اللہ کے اس حکم کو توڑتا جائے, سگریٹ پیے لوگوں کے سامنے, کھانا کھائے لوگوں کے سامنے, ذرا بھی اس کو حیا نہ آئے, وہ کیا بتانا چاہتا ہے کہ میں اللہ کے حکم کو چیلنج کرتا ہوں, میں اللہ کے حکم کو توڑتا ہوں, وہ اللہ کے عذاب کو دعوت دیتا ہے. گناہ آدمی کرتے ہیں, کمزور ہے, لیکن اس طریقے سے گناہ, اس کو کہتا ہے مجاہر. یہ جو مجاہر ہے اللہ کے حکم کو لوگوں کے سامنے اس طرح توڑنا, یہ گویا کہ اللہ کو چیلنج کرتا ہے, یہ بہت ہی غلط بات ہے. اور وہ جو دیکھیں گے یار میں تو بات ہی رہ گئی, ایک بات یہ کہ خالق لکل شے اللہ, اور دوسرا بڑا مسئلہ کیا ہے, رازق لکل شے اللہ, اور تیسرا سورت کاف سے لے کے سورت سبا تک سب سے بڑا مضمون یہ ہے کہ ساری کائنات کس کے اختیار میں ہے, تخت بادشاہی پہ اللہ خود ہے, اللہ نے کسی کے حوالے کچھ بھی نہیں کیا, اللہ نے کسی کو کچھ حوالے نہیں کیا کہ تم بخار ٹھیک کرو, تم جو ہے نا اولاد دیا کرو, نہیں, یہ اللہ پاک کے اختیار میں ہے. برکت ڈالنا اللہ کے اختیار میں ہے, اللہ نے کسی کو کچھ حوالے نہیں کیا. اور سورت سبا سے لے کے والناس تک بہت بڑا مسئلہ یہ ہے, مسلمان کے دماغ میں آنا چاہیے کہ جیسے دنیا میں اللہ پاک نے کسی کو کچھ حوالے نہیں کیا, تو قیامت کے دن بھی کوئی دم نہیں مار سکے گا. لا یتکلمون, ابھی پڑھا تھا قرآن میں نماز میں, لا یتکلمون الا من اذن له الرحمن وقال صوابا, کوئی بات بھی نہیں کر سکے گا, اور جب کرے گا اجازت سے تو بھی صحیح صحیح بات کرے گا. اس پورے قرآن میں چار بڑے مسئلے ہو گئے. کیا کیا؟ خالق لکل شے, عربی کے لفظ ہیں, ہر چیز پیدا کرنے والا کون؟ اللہ. ہر چیز کو پالنے والا کون؟ اللہ. تخت بادشاہی پہ اللہ خود, اللہ نے کسی نبی پیر فرشتہ جن کسی کو حوالے کچھ نہیں کیا, اللہ خدائی پہ خود بیٹھے ہیں اور اللہ کے ساتھ کوئی شریک نہیں. اور چوتھے حصے میں کیا ہے, جیسے دنیا میں اللہ پاک کے ساتھ کوئی شریک نہیں, تو قیامت کے دن بھی اللہ کے ساتھ کوئی شریک نہیں. دعا کریں. چپ دعا کریں. یا اللہ اس قرآن کے ساتھ تعلق نصیب فرما دے, اپنے آپ کو مسلمان کہتے ہیں, اللہ میں صحیح مسلمان بنا دے کہ تیرے ذات سے تعلق ہو, تجھے خالق مانے, تجھے رازق مانے, تجھے تخت بادشاہی پر اور خدائی پر تجھے مانے, اور تیرے ساتھ کسی کو شریک نہ مانے, اور قیامت کے دن بھی صرف تو ہی ہے, تیرے سامنے کوئی بات ہی نہیں کر سکے گا, وہاں بھی تیرے بادشاہی ہوگی, اور تو اعلان بھی کرے گا لمن الملک اليوم, جواب دینے کے لیے بھی کوئی نہیں ہوگا, خود کہیں گے للہ الواحد القہار. تو یا اللہ یہ عقیدہ ہمارے دلوں میں مضبوط کر دے اور پکا ایمان نصیب کر دے, سنت سے محبت نصیب فرما دے, بدعت سے یا اللہ نفرت نصیب فرما دے. یا اللہ تو ہم سے راضی ہو, آتے نہ خیر الدنیا و خیر الآخرہ, وقنا شر الدنیا و شر الآخرہ, صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم.